رحم الله من قرأ الفاتحة بسم الله صلى الله عليه وسلم اذان محترم التماس سورہ فاتحہ برائے سال ثواب بانیان مجلس کے والدین محرومہ مغفور فاضل احمد بھائی اور محرومہ زینب بھائی کے لیے ثواب الفاتحہ صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ بسم اللہ سورہ فاتحہ کی درخواست ہے برائے سال ثواب مرحوم مغفور حیدر علی قاسم علی شریف مرحوم عبد الرسول بھائی مرحومہ شہناز امین مرحومہ زہرہ باجی اسماعیل نان جی مرحومہ اشرف خاتون بھابھی زوجہ داؤد بھائی مرحوم مولانا محمد نقی صاحب قبلہ مشتہد مرحومہ نسیم بانو مرحومہ مہجبی مرحوم عاشق حسین علی جواد مرحومہ خیر النساء مرحومہ خیر النساء بھائی عبد الحسین حمیر مرحوم علامہ رشید ترابی شاعر اہل بیت میر انیس مرحوم کے لیے تمام شہداء ملت جعفریہ کے لیے وہ مومنین جو پچھلے سال اس فرشہ پر تھے اور اب ہمارے درمیان موجود نہیں ہیں ان تمام مومنین و مومنات کی ارواح کے لیے تمام شہداء ملت جعفریہ کے لیے ثواب الفاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم استغفر اللہ رب العالمین دعائے صحت کی درخواست ہے کچھ مومنین و مومنات کی طرف سے اور یہ ایک بہت اچھا طریقہ ایک بہت اچھا ٹرینڈ ہے کہ ہم جہاں پہ جمع ہوں دعا کریں تو مومن و مومنات کو اپنے اعزاء کو اپنے ساتھیوں کو اپنے اقربا کو ان دعاؤں میں یاد رکھیں جو جو جہاں جہاں اہل بیت کا چاہنے والا بیمار ہے مشکل میں مبتلا ہے دعا کیجئے کہ بحق محمد و آل محمد بوسیلہ بیمار کربلا بوسیلہ بیمار مدینہ رب ذوالجلال تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے بالخصوص ابھی آپ نے مرثیہ سماعت فرمایا ہمارے محترم ہمارے بزرگ خادم فرش اعضا جناب دلاور عباس صاحب علیل ہیں ان کی صحت و تندرستی کے لیے دعا کی درخواست ہے اپنی انفرادی اجتماعی دعاؤں میں ان کو یاد رکھیے ایک اور برادر مومن جو ہمیشہ اس فرش اعضا پر حاضر ہوتے تھے عباس رضوی صاحب وہ بھی سخت علیل ہیں اسی طرح سے اعجاز میر صاحب جن کی طبیعت ناساز ہے آپ دعاؤں میں یاد رکھیے مومنین و مومنات کو خصوصاً جناب دلاور عباس صاحب کے لیے عباس رضوی صاحب کے لیے اور اعجاز میر صاحب کے لیے دعا کیجئے کہ رب ذوالجلال بحق بیمار کربلا بحق بیمار مدینہ انہیں صحت و تندرستی عطا فرمائے درود بر محمد و آل محمد حضر محترم ایک مرتبہ اجتماعاً باواز بلند نعرہ صلوات اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ لقد جاءت رسل ربنا بالحق الحق ابل قاسم محمد اللهم صل على محمد
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم وتزودوا فإن خير الزاد التقوى درود بر محمد وآل محمد بزرگان محترم سامعین گرامی قدر نوجوانان ملت اور کنیزان سید عالم سرنامہ کلام کی آیت نہایت معروف آیت ہے نہایت مشہور آیت ہے جس سے آپ بخوبی واقف ہیں اور اس آیہ مبارکہ کو آپ نے زادِ راہ ٹرسٹ کی طرف سے چھپنے والی کتابوں کے سر وقت پر ملاحظہ کیا ہوگا چونکہ مجھے ایک مضمون خاص تک پہنچنا ہے اس لیے پچھلے سال کی طرح اس سال بھی اس مقام فضیلت پر سرنامہ کلام میں اسی آیت کو تلاوت کیا گیا ہے کل بھی میں نے اسی آیت کے ذیل میں گفتگو کی تھی اور گزشتہ سال اس مقام فضیلت پر یہی آیہ مبارکہ ہمارا موضوع رہی تھی رب عزوجلال ارشاد فرماتا ہے اور سامان سفر کو باندھ لو فَإِنَّا خَيْرَ ذَاتِ تَقْوَى اور بہترین سامان سفر اور کچھ نہیں ہے فقط اور فقط تقویٰ ہے قرآن متوجہ کر رہا ہے قرآن ہماری توجہات کو مبذول کروا رہا ہے اس حقیقت کی طرف کہ اگر فکر آخرت ہے جو ہر مومن کی زندگی میں ہونی چاہیے تو اس فکر آخرت کا تقاضا یہ ہے کہ راہ تقویٰ کو اختیار کرو دنیا میں رہتے ہوئے تمہاری زندگی کا ہر وہ قدم جو تم اٹھاتے ہو تمہیں زندگی سے دور کرتا ہے اور موت سے نزدیک کر دیا کرتا ہے تو جب یہ سفر اتنا تیزی سے جاری ہے تو اس سفر کے لیے ظاہر آپ سفر پہ جاتے ہیں آپ مختلف سفر اختیار کرتے ہیں اور جب بھی سفر پر جاتے ہیں تو سفر پہ جانے سے پہلے سفر پہ جانے کی تیاری کی جاتی ہے آپ اپنا سامان باندھتے ہیں اشیاء ضرورت کو رکھتے ہیں جن اشیاء کو مناسب سمجھتے ہیں اس سفر کے لیے یا جو چیزیں درکار ہوتی ہیں اس سفر کے لیے ان کو سفر پہ جانے سے پہلے تیار کر لیا جاتا ہے تو اگر سفر سفر آخرت ہے تو زادِ راہ بھی وہ ہونا چاہیے جو آخرت میں کام آ سکے زادِ راہ بھی وہ ہونا چاہیے جو آخرت میں ہمیں سرخ رو کر سکے خداوند عالم کا صدہا احسان ہے میں براہ راست اصل مضمون پر آ رہا ہوں بغیر تمہید کے صدہا احسان ہے رب ذوالجلال کا کہ جس نے ہمیں ان ہستیوں کا چاہنے والا اور ماننے والا بنایا کہ جنہوں نے دنیا کو معانی تقویٰ بھی سمجھائے حقیقت دنیا بھی بتلائی اور فکر آخرت کی ترغیب بھی عطا کی ہے جتنا احسان ہم
رب ذوالجلال کی اس احسان پر جتنا شکر ہم اس کا ادا کریں اتنا کم ہے. اس لیے کہ زاد راہ جو بہترین ہے از روح قرآن وہ تقویٰ ہے, اور آپ مولا متقین کے چاہنے والے ہیں, آپ صاحبان تقویٰ کے چاہنے والے ہیں. اور پھر میں مسلسل کہہ رہا ہوں دو دن سے کہ یہ کل کی تاریخ اور آج کا دن جو ہم نے گزار دیا, یہ ایام بہترین ذریعہ ہیں کہ ہم معرفت الہی کا حق ادا کر سکیں, ہم معرفت الہی کا درس حاصل کر سکیں. اس لیے کہ ہم سید الساجدین کی بارگاہ میں موجود ہیں, ہم زین العابدین کی بارگاہ میں موجود ہیں. وہ جس کے لیے حاطف غائبی نے یہ صدا دی, انت زین العابدین, انت سید الساجدین, آپ عابدوں کی زیب اور زینت ہیں, آپ ساجدین کے سید و سردار ہیں. اس موضوع کو بہت تفصیل سے میں نے پچھلے سال بیان کیا تھا, تو اس مضمون کی طرف مجھے نہیں جانا ہے, لیکن متوجہ کرنا ہے نوجوانوں کو, ان بچوں کو, اپنی بہنوں کو, اپنی بیٹیوں کو, کہ جب ہم سید الساجدین کی بارگاہ میں آ گئے ہیں, جب ہم زین العابدین کی بارگاہ میں آ گئے ہیں, تو اب ہمیں سمجھنا ہے کہ شان توحید کیا ہے اور شان بندگی کسے کہتے ہیں. معرفت توحید کو کس طرح سے حاصل کیجئے, اور معرفت توحید کو حاصل کرنے کے بعد حق کے بندگی کو کس طرح سے ادا کیجئے. یہ سب کہاں سے مل رہا ہے؟ چوتھے امام نے اپنی دعاؤں کے ذریعے سے, اپنی مناجات کے ذریعے سے فقط ہمیں دعا مانگنے کا سلیقہ نہیں سمجھایا ہے, بلکہ چوتھا امام یہ فرزند رسول, یہ فرزند علی ابن ابی طالب, یہ فرزند زہرہ, ان دعاؤں کے ذریعے سے ہمیں معرفت توحید کی طرف لے کر جا رہا ہے, ان دعاؤں کے ذریعے سے ہمیں معرفت رسالت کی طرف لے کر جا رہا ہے, ان دعاؤں کے ذریعے سے ہمیں معرفت ولایت کی طرف لے کر جا رہا ہے. یعنی امام نے اس طرح سے دعائیں مانگی ہیں بارگاہ قاضی الحاجات میں کہ پورے دین اور شریعت کو دعاؤں میں سمیٹ کر سمو کے رکھ دیا ہے. درود بھیجی عظمت محمد و آل محمد. میں نے کل بھی یہ جملہ عرض کیا تھا, پرسوں کی مجلس میں بھی جملہ عرض کیا تھا, تکراراً کہہ رہا ہوں اور کوئی آر نہیں سمجھتا ہوں, اس لیے کہ جب چوتھے امام کی بارگاہ میں آپ حاضری دیں تو چوتھے امام کا طریقہ تبلیغ تین طرح سے ہمارے سامنے آتا ہے. ایک, واقعہ کربلا کو یاد کر کر کے اور اہتمام مجالس عزا کروا کر اور خود کر کے میرے چوتھے امام نے ہمیں کربلا سے نزدیک کیا, ہمیں دین سے نزدیک کیا, ہمیں شریعت سے نزدیک کیا ہے. تو پہلا طریقہ میرے مولا کا, میرے چوتھے امام کا کیا رہا, کہ اپنے جد کی عزا کا اہتمام کیا, اور جب عزا حسین ابن علی میں چاہنے والے آتے تھے تو ان عزاداروں کو میرا مولا قرآن بھی سنایا کرتا تھا, ان عزاداروں کو میرا مولا سنت رسول بھی سمجھایا کرتا تھا, ان عزاداروں کو میرا مولا دین اور شریعت بھی سمجھایا کرتا تھا. تو میرے مولا نے یہ واضح پیغام دیا ہے کہ میری جد کی عزا کا مقصد فقط اور فقط کربلا کو نشر کرنا نہیں ہے, بلکہ جو میرے جد کی قربانی کا مقصد تھا وہی میرے جد کی عزا کا مقصد ہے. میرے جد کی قربانی کا مقصد معروف کی تعلیم تھا, میرے جد کی قربانی کا مقصد منکرات سے دنیا کو روکنا تھا. تو اب میرے جد کی عزا اور میرے جد کی مجلس جہاں بھی منعقد کی جائے, اس مجلس عزائے حسین ابن علی کا پیغام
دین کا پیغام ہونا چاہیے, شریعت کا پیغام ہونا چاہیے, عوامر کا پیغام ہونا چاہیے, نواہی سے بچنے کا پیغام ہونا چاہیے. اگر یہ پیغام مجلس عزا سے نشر کیا جا رہا ہے تو میرے جد کے مقصد کو پورا کیا جا رہا ہے. امام کا پیغام ہے. تو امام نے پہلا طریقہ کیا اختیار فرمایا کہ امام عالی مقام نے کربلا کے واقعات کے حوالے سے دین کی تبلیغ کا بیڑا اٹھایا ہے. اور دوسرا طریقہ امام کا کیا رہا, امام نے عبادت الہیہ کا حق ادا کر کے دنیا کو سمجھایا کہ عبادت کے طریقے کیا ہوتے ہیں, دنیا کو بتلایا درود بھیجیں عظمت محمد و آل محمد. بلند ترین صلوات بھیجی عظمت محمد و آل محمد. بلند ترین صلوات بھیجی عظمت محمد و آل محمد. تو پہلا طریقہ امام عالی مقام کا کیا رہا کہ عزائے جد کے ذریعے سے, عزائے حسین ابن علی کے ذریعے سے دین کا پیغام دنیا تک پہنچا رہے ہیں. دوسرا طریقہ کیا رہا کہ عبادت کا حق اس طرح سے ادا کیا کہ زین العابدین بن کے دنیا کے سامنے نظر آ رہے ہیں. عبادت کا حق اس طرح سے ادا کیا کہ سید الساجدین بن کے دنیا کے سامنے نظر آ رہے ہیں. اور جب چاہنے والا بیٹا یہ کہتا ہے کہ بابا کیوں اس قدر عبادت کر رہے ہیں, دیکھیں وہ بھی امام ہے یہ بھی امام ہے, لیکن باپ اور بیٹی کی یہ گفتگو فقط ہمیں اور آپ کو سمجھانے کے لیے ہے, بابا کتنی عبادت کیجئے گا. تو ایک مرتبہ میرا مولا فرماتا ہے کہ ذرا جا کے اندر سے میرے جد علی ابن ابی طالب کے صحیفے کو تو لے کر آؤ, میرے جد کے صحیفے کو تو لے کر آؤ. اور جب وہ لایا گیا میرے امام نے کھولا ہے اور آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے ہیں, اور رو کے میرا مولا فرماتا ہے کہ کس طرح سے کوئی علی ابن ابی طالب کی طرح عبادت کر سکتا ہے, کس طرح سے کوئی عبادت کر سکتا ہے علی ابن ابی طالب کی طرح, خود زین العابدین ہے لیکن امام المتقین کے کردار کو دنیا کے سامنے پیش کر رہے ہیں. کارخانہ ہستی کا مرد نامتناہی ہے میرا مولا علی ابن ابی طالب, اپنے جد کی عبادت کو دنیا کے سامنے پیش کیا کہ کون میرے جد کی طرح عبادت کر سکتا ہے, اور کیا کہنا اس کی عبادت کا کہ جس کی ایک ضربت ثقلین کی عبادت سے افضل قرار پا جائے, جس کے جد کی ایک ضربت ثقلین کی عبادتوں سے افضل ہے اسی کا بیٹا سید الساجدین اور زین العابدین بن کے نظر آ رہا. تو اپنے عبادتوں کے ذریعے سے میرے مولا نے دنیا کو بتلایا کہ حق کے بندگی کس طرح سے ادا ہوتا ہے. اور تیسرا طریقہ جو اختیار کیا ہے میرے مولا نے, جیسے میں نے ابھی عرض کیا کہ دعاؤں کے ذریعے سے میرے مولا نے دنیا کو توحید کی طرف راغب کیا ہے, میرے مولا نے دنیا کو دین کی طرف و شریعت کی طرف راغب کیا ہے. میرے مولا نے بتا دیا دنیا کو کہ دیکھو مانگنے کا طریقہ یہ ہے کہ جب قاضی الحاجات کی بارگاہ میں حاضری دو تو پہلے رب کی کبریائی کو بیان کرو, پہلے رب کی بزرگی کو بیان کرو, پھر اپنی عاجزی کو بیان کرو, اور جب بزرگ کے سامنے عاجز عاجز بن کر نظر آتا ہے تو پھر دیکھیے رب کس طرح سے عطا کیا کرتا ہے. تو یہ تین طریقے رہے, درود بھیجی عظمت محمد و آل محمد, یہ تین طریقے رہے ہیں میرے مولا کے, یہ تین طریقے رہے میرے آقا کے. میرے مولا کی 57 برس کی حیات مبارکہ, 57 برس کی, کربلا کے بعد 34 برس اور 15 دن میرا مولا اس دنیا میں رہا ہے. لیکن کربلا سے پہلے کے حالات دیکھیے یا کربلا کے واقعے سے بعد کے حالات دیکھیے, امام کی زندگی کا مقصد فقط اور فقط عبادت الہی اور دین کی تزویج اور تشہیر نظر آ رہا ہے. میں تکراراً عرض کر رہا ہوں یہ جملہ کہ ہم نے بہت ناانصافی کی ہے دو طریقے سے,
امام عالی مقام کی ذات مبارکہ کے حوالے سے. ایک تو ہم نے کہہ دیا کہ امام بیمار کربلا ہیں, بے شک بیمار کربلا ہیں, لیکن 34 برس 11 دن واقع کربلا کے بعد امام بیمار تو نہیں رہے ہیں. اور دوسرا ہم نے یہ کہا کہ 34 برس اور 15 دن امام روتے رہے ہیں, فقط گریہ کرتے رہے ہیں, نہیں بے شک روئے ہیں. کھانا سامنے آیا ہے تو امام روئے ہیں, پانی سامنے آیا ہے تو امام روئے ہیں, بازار سے گزر رہے ہیں, قصاب کی دکان کے سامنے سے گزر رہے ہیں, کٹے ہوئے گوشت کو دیکھا, کہیں پہ خون کو دیکھا, امام روئے ہیں. لیکن یاد رکھیے گا میرے بچوں, میرے نوجوانوں, کہ ان 34 برس اور 15 دنوں میں میرا مولا فقط رویا ہی نہیں ہے, فقط گریا نہیں کیا ہے, بلکہ اس طرح سے دین کی اشاعت کا حق ادا کیا کہ آج 14 صدیاں گزرنے کے باوجود بھی ہر حق پرست کے دل میں کربلا بھی زندہ ہے, واقعہ کربلا بھی زندہ ہے. یہ کس کی کوششیں ہیں, یہ کس کی کاوشیں ہیں؟ اگر امام, دیکھیں امام کی ذات مبارکہ بہت توجہ رکھیے گا, مختصر سے زحمت سماعت ہے, زیادہ زحمت سماعت نہیں دوں گا. امام کی ذات مبارکہ, امام عالی مقام کی حیات مبارکہ ہمارے لیے بہت بڑے درس کی حیثیت رکھتی ہے. ہم جو اہتمام عزاداری کر رہے ہیں, ہم جو مظلوم کربلا کی عزا کا اہتمام کرتے ہیں, ہم جو گریہ عزاداری کر رہے ہیں, ماتم کر رہے ہیں, عزاداری کر رہے ہیں, میرے چوتھے امام نے بتلایا کہ میرے جد کی عزا کیا ہے. میرے چوتھے امام نے بتلایا کہ اہتمام عزاداری کس طرح سے ہونا چاہیے. میری گفتگو فقط اس حوالے سے رہے گی. میرے چوتھے امام نے بتلایا کہ ایک ذاکر کا مقام کیا ہے, ان علماء کا مقام کیا ہے. میرے جد نے بتلایا کہ میرے جد کی, میرے جد کیوں, اس لیے کہ میں زیدی ہوں, میرے جد نے بتلایا کہ میرے جد کی عزا کا اہتمام کرو تو طریقہ عزا کیا ہونا چاہیے. جو حالات آپ کے ارد گرد ہیں, جن مسائل سے آپ دوچار ہیں, ان مسائل سے نبضت آزما ہونے کے لیے اور ان مسائل کو حل کرنے کے لیے اگر کسی کی بارگاہ سے ہمیں سب میں زیادہ گائیڈنس مل سکتی ہے تو وہ میرے چوتھے امام, امام زین العابدین کی بارگاہ ہے. میرے چوتھے امام نے بتلایا ہے یہ عزاداری کا اہتمام, یہ جو آپ ایک مقام سے دوسرے مقام تک جاتے ہیں مسلسل و متواتر مصروف عزا رہتے ہیں, اس عزا کا, اس عزاداری کا اجر کیا ہے؟ شیعان حیدر کرار کا مقام کیا ہے؟ محبان محمد و آل محمد کا مرتبہ کیا ہے؟ عزادار حسین ابن علی کا مقام و مرتبہ کیا ہے؟ میں آپ سے بہت معذرت خواہ ہوں, میں ایک روایت کی زحمت جو آپ کل سن چکے ہیں اس کو تکراراً عرض کروں گا, فقط اس غرض سے کہ یہ پیغام میرے بچوں تک پہنچے, میرے نوجوانوں تک پہنچے. دیکھیں اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم عزادار حسین ابن علی ہیں, اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم محب علی ابن ابی طالب ہیں, اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم محبان محمد و آل محمد ہیں, تو پھر ہمیں اپنے کردار سے بھی ثابت کرنا ہوگا کہ ہم حقیقی محبان محمد و آل محمد ہیں یا نہیں ہیں. توجہ رکھیے گا. دیکھیں اگر میں یہ کہتا ہوں کہ میرا عقیدہ, اس جملے کو یاد رکھیے گا, اگر میں یہ کہتا ہوں کہ میرا عقیدہ اور میرا مذہب سب سے بہترین ہے, تو اس دنیا میں سب سے بہترین انسان بن کر دنیا کے سامنے خود کو پیش کرنے کی ذمہ داری بھی میری ہے. توجہ ہے. اگر میں یہ کہتا ہوں کہ میرا عقیدہ سب سے بہتر ہے, تو خود کو سب سے بہتر مجھے خود بنانا ہے. اگر میں یہ کہتا ہوں کہ میرا مذہب سب سے بہتر ہے, تو خود کو سب سے بہتر مجھے خود بنانا ہے. نہیں تو خالی زبان کا دعویٰ کافی نہیں ہے. خود معصوم فرماتے ہیں کہ لوگوں کو اپنی طرف اپنی زبانوں سے نہیں, اپنے کردار سے بلائیے, اپنے کردار سے متوجہ کیجئے. مومن کی شان یہ ہے,
مومن کی پہچان یہ ہے کہ اگر مومن خاموش بھی کھڑا رہے تو دنیا دیکھ کر پہچان لیتی ہے کہ کس کا چاہنے والا کھڑا ہے، کس کا ماننے والا جا رہا ہے۔ ہمیں ضرورت نہیں ہے کہ ہم چیخ چیخ کے کہیں کہ ہم علی ابن ابی طالب کے چاہنے والے ہیں، ہمیں ضرورت نہیں ہے کہ ہم پکار پکار کے کہیں کہ ہم عزادار حسین ابن علی ہیں۔ ہماری نشست و برخاست وہ ہونی چاہیے، ہماری گفتار وہ ہونی چاہیے، ہماری رفتار وہ ہونی چاہیے، رشتوں کو نبھانا ایسا ہونا چاہیے، ہمارا میل جول ایسا ہونا چاہیے، زندگی کے طور طریقے ایسے ہونے چاہیے کہ دنیا دیکھے اور کہہ دے کہ شیعہ علی ابن ابی طالب جا رہا ہے، محب محمد و آل محمد جا رہا ہے۔ Don't need to tell anyone کہ ہم کون ہیں، ہمارا کردار گواہی دے رہا ہو۔ میں نے کل عرض کیا تھا، یہ دیکھیں چوتھے امام کی بارگاہ ہے، میرا چوتھا امام اپنے چاہنے والوں کے درمیان گھرا ہوا ہے، شمع امامت کے گرد پروانے موجود ہیں، ہم بھی پڑھتے ہیں، آپ بھی پڑھتے ہیں، 14 صدیاں گزر گئی، ہر محب جو دعویٰ کر رہا پڑھتا ہے، فیا لیتنی کنت معکم فافوز معکم، اے کاش میں کربلا میں ہوتا، اے کاش میں میدان کربلا میں ہوتا تو میں بھی اپنی جان کو قربان کر دیتا، میں بھی اپنے آقا پہ قربان ہو جاتا۔ مستند ترین روایت ہے، اور اس روایت کے راوی خود میرے پانچویں امام امام محمد باقر علیہ السلام ہیں۔ میرا پانچواں امام فرماتا ہے کہ میرے بابا کے گرد چاہنے والوں کا اجتہام تھا، ہر کوئی یہ کہتا تھا فرزند رسول ہے کاش ہم کربلا میں ہوتے، فرزند رسول ہے کاش ہم کربلا میں ہوتے۔ بس جب ہر کوئی یہ دعویٰ کر رہا تھا کہ اگر ہم کربلا میں ہوتے تو اپنے آقا پہ جان قربان کر دیتے، اگر ہم کربلا میں ہوتے تو آقا و مولا آپ کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں نہ بنتی، آپ کے پیروں میں بیڑیاں نہ ہوتی، آپ کو مہار ناکا تھام کر کربلا سے کوفہ اور کوفے سے شام تک کا سفر نہ اختیار کرنا پڑتا، اے کاش ہم کربلا میں ہوتے۔ میرا پانچواں امام فرماتا ہے کہ ایک مرتبہ میرے بابا نے اپنے چہرے کو اٹھایا، جیسے ہی چہرہ اٹھا اور نظر ولایت گھر کے صحن کی طرف گئی تو میرے بابا نے دیکھا کہ گھر کی کنیز تنور کو جلا رہی تھی، روشن کر رہی تھی، آگ کو ہوا دے رہی تھی تاکہ آگ بھڑک جائے، سلگ جائے۔ بس اس تنور کی آگ کی طرف دیکھا اور امام نے مڑ کر اپنے چاہنے والوں کی طرف دیکھا، کہا تم یہ کہتے ہو نا کاش ہم کربلا میں ہوتے تو ہم یہ کرتے، ہم اس طرح سے فدا ہو جاتے، ہم اس طرح سے قربان ہو جاتے۔ یو آل ہیو ٹو بی ود می مائی یانگ فیلوز، ہم اپنی جانوں کو نذرانہ پیش کرتے، اے کاش ہم کربلا میں ہوتے ہیں۔ تم کربلا میں تو نہیں تھے لیکن تم میری نصرت کرنا چاہتے ہو نا، میری محبت کا دعویٰ کر رہے ہو، میری محبت کا دم بھرتے ہو، تو سنو ہم تمہیں یہ حکم دیتے ہیں، ہم تم سے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہے کوئی جو اس تنور سے دہکتا ہوا انگارہ اٹھائے اور اپنی ہتھیلی پر رکھ کر ہمارے سامنے لے کر آئے۔ اللہ اکبر۔ پانچواں امام روایت کر رہا ہے، سوچنا ہے ہمیں، دیکھنا ہے میرے نوجوانوں، وچ سارٹ آف شیعہ وی ہیو ٹو بی، وچ سارٹ آف بلیور وی ہیو ٹو بی، وچ سارٹ آف فالوور وی ہیو ٹو بی۔ زبان سے کہہ دینا بہت آسان ہے لیکن دیکھیے، یہ محبت محمد و آل محمد ہو یا محبت علی ابن ابی طالب ہو، شاید کہ مجھ سے یاد ہے نا، یہاں 10 تو پا کٹیں گے یہاں جان پر بنے گی، یہ محبت علی ہے کوئی دل لگی نہیں ہے، یہ محبت علی ہے کوئی دل لگی نہیں ہے، کہا جاؤ کوئی جا سکتا ہے۔ میرا پانچواں امام فرماتا ہے کہ جیسے ہی میں نے بابا کے جملہ سنا میں تیزی سے اٹھا، صحن کی طرف جانا چاہا، بابا نے میرے ہاتھ کو پکڑ لیا، کہا نہیں بیٹا باقر، تو مجھ سے ہے اور میں تجھ سے ہوں، میں نے تجھ سے نہیں کہا، یہ جو چاہنے والے اتنے بیٹھے ہوئے ہیں جو محبت کا دعویٰ کر رہے ہیں، میں تو ان سے کہہ رہا ہوں، ان سے کہا ہے میں نے۔
تو میرا پانچواں امام یہ فرماتا ہے کہ میں رکا اور میں نے نظر اٹھا کر صحن کی طرف دیکھا اس غرض سے اور اس امید سے کہ پورا صحن بھر چکا ہوگا, ہر کوئی سبقت لے جانا چاہتا ہوگا کہ پہلے تنور تک پہنچے, انگارا ہاتھ پہ رکھے اور زمانے کے امام کی بارگاہ میں حاضری دے, ہر کوئی سبقت لے کر جانا چاہتا ہوگا. لیکن میرا پانچواں امام یہ فرماتا ہے کہ جب میں نے نظر اٹھا کے دیکھا تو کمرہ بھرا ہوا تھا, صحن خالی تھا, کوئی نہیں تھا, کوئی نہیں تھا. چوتھا امام کیا سمجھا رہا ہے, کیسا شیعہ درکار ہے انہیں, کیسا چاہنے والا درکار ہے انہیں, کیسا محب درکار ہے انہیں. میرا پانچواں امام فرماتا ہے کہ میں نے اپنے بابا کے چہرہ اقدس پر اتنا جلال کبھی نہیں دیکھا تھا. آپ سب اسے بہتر جانتے ہیں کہ چوتھے امام کی زندگی میں جلال دکھانے کے مواقع ہر امام سے زیادہ آئے. کیسے آئے؟ جب شام غریبہ کو سجادہ کھینچا گیا جلال آ سکتا تھا. پہچانیے اس امام کو, سرسری نہیں گزرنا ہے ان منزلوں سے, روایت نہیں گزرنا ہے ذکر سے, پہچانیے چوتھے امام کو کہ سجادہ کھینچا جا رہا ہے نیچے سے لیکن جلال نہیں آتا ہے. گیارہ محرم کو بجائے اس کے کہ بابا کا پرسا دیا جاتا, ہاتھوں میں ہتھکڑیاں پہنائی جا رہی ہیں, پاؤں میں بیڑیاں پہنائی جا رہی ہیں, سجاد ہوئے پابند رسن, افسوس کسی نے بھی نہ کہا یہ پاؤں ستون کعبہ ہے, زنجیر کی نے پہنا تھا. جلال نہیں آ رہا ہے, جلال آ سکتا تھا. اور پھر آپ سنتے ہیں نا, جب منہال نے پوچھا تھا کہ مولا سب میں زیادہ صعوبتیں, سب میں زیادہ مشکلات, سب میں زیادہ مصائب کہاں پر آئے, بھائی کے زخمی جگر کو یاد نہیں کیا ہے, ششباہے کے چھدے ہوئے گلے کو یاد نہیں کیا ہے, شہزادہ قاسم کی پامال لاش کو یاد نہیں کیا ہے, اپنے چچا کے بریدہ بازوؤں کو یاد نہیں کیا ہے, اپنے بابا کے زخمی بدن کو یاد نہیں کیا ہے. رو کے کہا اشام اشام اشام, جس کے بچپن میں بھی گھر میں یہ حکم تھا فقط دو سال گزارے ہیں دادا کے ساتھ, اور پھر دس سال اپنے چچا اپنے تایا حسن مشتبہ کے ساتھ رہے, لیکن دو سال امیر کائنات کے ساتھ گزارے. اور میرے مولا کا حکم تھا کہ جب یہ میرا پوتا سید سجاد گھر میں ہو تو کسی بچی کے سر سے بھی ردا نہیں ہٹنی چاہیے. وہ غیرت کا امام, وہ سید الساجدین امام, بلوائے عام ہے, بازار ہیں, دربار ہیں, رسول کی نواسیاں ہیں, علی و فاطمہ کی بیٹیاں ہیں, منادی ندا دیتا جا رہا ہے, اور حد ہے عزادارو شرابی کا دربار ہے اور اہل بیت اطہار ہے, اور زنجیروں میں جکڑا ہوا زمانے کا امام میرا مولا سید الساجدین ہے. جلال نہیں آتا, جلال نہیں آتا ہے. مختار کے کاندھے پہ ہاتھ رکھ کر ابن زیاد کے دربار میں مختار کو غصہ کنٹرول کرنے کی تاکید کر رہے ہیں لیکن خود جلال نہیں آ رہا ہے. سب میں زیادہ مواقع ملے, لیکن میرا پانچواں امام فرماتا ہے کہ میں نے کبھی اپنے بابا کو, کربلا میں یہ بھی کم سن امام موجود تھا, کوفے میں یہ بھی گیا تھا, شام کے درباروں میں یہ بھی گیا تھا, زندان شام میں یہ پانچواں امام بھی رہا تھا, لیکن فرماتے ہیں کہ کبھی میں نے اپنے بابا کو اتنے جلال میں نہیں دیکھا ہے جتنا جلال میں نے اپنے بابا کے پر نور چہرے پر اس وقت دیکھا تھا کہ جب کوئی اٹھ کے نہ گیا تو عجیب جلال میں میرے بابا نے ان چاہت کرنے والوں کے چاہنے والوں کی طرف دیکھ کر کہا کہ تم زبان سے دعویٰ تو کر رہے تھے لیکن تمہارا دعویٰ فقط زبانی دعویٰ تھا, سنو ہمیں زبانی دعویٰ نہیں چاہیے, ہمیں حقیقی عزادار چاہیے, ہمیں عزا روح عزا کے ساتھ چاہیے, ہمیں عزا
مقصد حسین ابن علی کے ساتھ چاہیے. اگر اس عزا میں روح عزا نہیں ہے, مقصد حسین ابن علی نہیں ہے, تو یہ روایت تو ہو سکتی ہے, میرے جد کی مجلس عزا نہیں ہو سکتی. اس لیے کہ میرے جد کی مجلس عبادت ہے. خوشا نصیب عزاداروں, آپ کس مقام پہ بیٹھے ہوئے ہیں, یہ جگہ, یہ فرش عزا, یہ فرش عبادت ہے, یہ عزا خانہ فرش عزا, یہ عزا خانہ جائے عبادت ہے. اسے روایت نہ سمجھنا. ہم علماء کرام تشریف فرما ہیں, دل خون کے آنسو روتا ہے عزاداروں. آپ صبح سے شام تلک سوشل میڈیا کو ایکسپلور کیجئے, کنفیوژن کا شکار ہے ہر نوجوان. کہیں سے کوئی صدا اٹھتی ہے, کہیں سے کوئی پکار آتی ہے, کہیں سے کوئی نعرہ لگایا جاتا ہے, کہیں سے کوئی دعویٰ کیا جاتا ہے. کہاں گئی تعلیمات محمد و آل محمد؟ کیوں فرش عزا کو باہمی اختلافات کی جگہ بنا دیا گیا ہے؟ پہچانتے ہیں اس فرش کی اہمیت کیا ہے؟ چوتھے امام سے پوچھئے جس نے اپنے بابا کے سر کو نوک نہضہ پہ دیکھا ہے. اس امام سے پوچھئے جس نے عصر عاشور خیمے کا پردہ الٹ کر سب سے پہلا سلام کیا تھا, السلام علیک یا ابا عبداللہ. اس اپنے آقا سے پوچھئے اس عزا کی اہمیت کیا ہے؟ شادی کی دعوت ہوئی کہا نہیں, خوشی کی تقریب ہوئی کہا نہیں, کہا مولا میں غلام ہوں آپ کا, مولا میں چاہتا ہوں آپ کو, مولا میں چاہتا ہوں کہ آپ کے قدم مبارک میرے غریب خانے کو رونق عطا کریں. کہا چاہتا ہے نا تو میرے بابا کی فرش عزا بچھا دے, میرے بابا کی عزا کا اہتمام کر. اور پھر چاہنے والے سن, جب تُو نے میرے بابا کا فرش عزا بچھا دیا نا تو تجھے بلانے کی ضرورت نہیں ہے, تیرا امام خود آئے گا, خود آئے گا اپنے جد کا پرسا لینے کے لیے. اہتمام عزا ہوا, خواہش تھی چاہنے والے کی, مولا آئیے گا, مولا میرے بچے کی شادی کا نہیں, اگر میرے جد کی عزا ہوگی مجلس ہوگی تو میں آؤں گا. کہا مولا اس سے بڑھ کر سعادت کیا ہوگی, اس سے بڑھ کر میرے لیے خوشی کیا ہوگی؟ اہتمام عزا ہوا, مجلس عزا حسین ابن علی. چوتھا امام بتلا رہا ہے اس عزا کو تماشا نہ بناؤ للہ, اس عزاداری کا مذاق دنیا سے نہ اڑواؤ للہ. یہ عزاداری وہ ہے کہ جس کے لیے ہم نے قربانیاں پیش کی ہیں, یہ عزاداری وہ ہے کہ جس کو بچانے کے لیے ہمارے خانوادے نے مختلف حکمت عملی کو استعمال کیا ہے, چاہے وہ چوتھا امام ہو یا خراسان میں میرا آٹھواں امام ہو. پہچانیے کہ انہوں نے کس طرح سے عزاداری کو قائم کیا ہے. آٹھواں امام یہ کہتا ہے لعلتن سون العاشور کما نسیتم الغدیر, ہم اس لیے اہتمام عزا میں شدت کو اختیار کر رہے ہیں کہ کہیں تم غدیر کی طرح کربلا کو بھی نہ بھلا دو. پہچانو للہ نوجوانوں, ان سازشوں کا شکار آپ کو نہیں ہونا ہے. میں بہت مختلف انداز میں پڑھ رہا ہوں, تقریر کر رہا ہوں, اس لیے کہ فی زمانہ ضرورت اس امر کی ہے. یہ صاحبان معرفت, یہ صاحبان حق, پوچھئے ان سے, میرے اطراف میں موجود ہیں, صاحب خانہ سے پوچھئے, کتابوں پہ کتابیں چھپوا رہے ہیں, ایک کے بعد دوسرا بڑا کام کرتے چلے جا رہے ہیں. کس لیے سے, کس غرض سے؟ زادِ راہ آئی, زادِ حیات آئی, زادِ سفر آئی, قرآن کا ترجمہ آیا, نہج البلاغہ کا ترجمہ اردو میں انگلش میں ہر جگہ دستیاب ہے. اب صحیفہ سجادیہ کی طرف سفر ہے, اب صحیفہ کاملہ کی طرف سفر ہے. کیوں؟ اس لیے کہ جو وہ چاہتے ہیں اگر ہم وہ کر گزرے تو شاید ان کے غلاموں میں شامل ہو جائے. اہتمام عزا ہوا, عزادار آ گئے. اہتمام عزا ہوا, ذاکر آ گیا. کربلا کے واقعات کو بیان کرنا شروع کیا. پہچانو عزاداری کیا ہے.
پہچانو ذکر محمد و آل محمد کیا ہے. جیسے ہی کربلا کے واقعات کو ذاکر نے بیان کرنا شروع کیا, قیامت کا گریہ ہو رہا تھا. وہ حسینہ کی صدا ہے, وہ مظلومہ کی صدا ہے, وہ غربتا کے نوحے, قیامت کا گریہ ہو رہا تھا. میرے بچوں, میرے نوجوانوں, پہچانو یہ عزاداری مظلوم کربلا کس طرح سے سبق و دروس مل رہے ہیں. ایک مرتبہ صاحب خانہ نے روتے روتے جو نظر اٹھائی مسند عزا کی طرف, دیکھا دیکھا کہ میرا مولا مسند عزا پہ نہیں ہے. اسی عزا کو ہم مذاق بنا رہے ہیں, ایک دوسرے کے اوپر الزام تراشیاں پہچانی ہے. دیکھا مسند عزا خالی ہے, تڑپ گیا, کہاں گیا میرا امام, کہاں گیا میرا آقا. اور اب جو گھوم کے چہرے کو دیکھا ہے تو جہاں پہ عزاداروں کے نالین رکھے ہوئے تھے وہاں پر میرا مولا زمین پر بیٹھ کر گریہ کر رہا ہے, ہائے میرا مظلوم بابا. اللہ اکبر, کیا ہے عزا, کیا ہے عزاداری, کیا ہے مجلس حسین. میرا مولا گریہ کر رہا, تڑپ گیا, پہنچا آقا کے پاس, کہا مولا وہ آپ کی جا تو نہیں ہے, آپ کے لیے تو میں نے مسند عزا بچھائی ہے آقا, آپ وہاں پہ تشریف رکھے. کہ مرتبہ روتے ہوئے میرے آقا نے سر کو بلند کیا, میرا سید الساجدین امام, میرا زین العابدین امام, یہ آدم آل محمد. ایک مرتبہ آنکھوں کو بلند کرتا ہے, چہرے کو بلند کرتا ہے اور رو کے صاحب خانہ کی طرف دیکھ کے کہتا ہے کہ تو نہیں جانتا کہ اس مسند عزا پر کون کون سی ہستیاں بیٹھی ہوئی ہیں. اللہ اکبر, یہ ہے عزاداری. مجھے نہیں معلوم, میں نہیں جانتا کہ مستورات میں کون کون شہزادیاں اپنے جد کا پرسا لینے کے لیے آئی ہوں گی, کون کون شہزادیاں, کون کون بیبیاں مظلوم کربلا یا بیمار کربلا کا پرسا لینے کے لیے آئی ہوں. میں نہیں جانتا, مجھے یقین ہے کہ جہاں پہ فرش عزا بچ جاتا ہے شہزادی کی سواری آ جاتی ہے. زمانے کا امام اپنے جد کا پرسا لینے کے لیے آ جاتا ہے. تو پہچانیے اس عزاداری کی ہم پر ذمہ داریاں کیا ہیں. ایک خطیب کی ذمہ داری کیا ہے, ایک ذاکر کی ذمہ داری کیا ہے, ایک صاحب خانہ کی ذمہ داری کیا ہے, منتظم کی ذمہ داری کیا ہے, پہچانیے. میں اس تفصیل میں نہیں جاؤں گا, مجھے کسی اور تفصیل میں جانا ہے. یعنی محترم, میرے چوتھے امام نے اہمیت فرش عزا کو بتلایا ہے, مقام عزا کی اہمیت کو سمجھایا, اور پھر بھرے دربار میں جہاں پہ 700 کرسی نشین موجود تھے, بظاہر 700 میں کوئی بھی ہم خیال نظر نہیں آتا ہے, ابھی گفتگو شروع نہیں ہوئی تھی, ابھی خطبہ نہیں ہوا تھا, بظاہر کوئی ہم خیال نظر نہیں آتا ہے. مستبد کا دربار ہے, ظالم کا دربار ہے, ظالم طاقت کے نشے میں چور بیٹھا ہوا ہے. کیسے برداشت کیا ہوگا, کیسے برداشت کیا ہوگا. بتلاؤں جملے کہ زمانے کا امام توق و سلاسل میں جکڑا کھڑا ہے اور بد مست حکمران فقط یہ نہیں کہ تخت پہ بیٹھا ہے, بے توجہی کے ساتھ بیٹھا ہے, ہاتھ میں شراب کا جام ہے اور سامنے شطرنج کی بساط پڑی ہوئی. اللہ اکبر, کیسے ستایا گیا ہے ان ہستیوں کو, کیسے رلایا گیا ہے ان ہستیوں کو. آپ نے تو یہی سنا ہے نا کہ سامنے یزید تخت پہ بیٹھا ہوا تھا, نہیں بیٹھا ہوا نہیں تھا, بے توجہی کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا, نہ ان کی طرف دیکھ رہا تھا نہ ان کی طرف متوجہ ہو رہا تھا جن کے صدقے میں کائنات کو بنایا گیا ہے. شراب پی رہا ہے, شطرنج کھیل رہا ہے, اور اہل بیت اطہار رسن بستا کھڑے ہیں. یہ دین ایسے تو نہیں پہنچ گیا, یہ پیغام ایسے تو نہیں پہنچ گیا. کتنا صبر کیا ہوگا میرے آقا نے. کبھی رات کو جب بستر پہ جائیے گا میرے بچوں تو سوچئے گا, سوچئے گا. اور فقط یہ نہیں کہ شراب پی رہا ہے اور میرا مولا صبر کر رہا ہے, فقط یہ نہیں کہ شطرنج کھیل رہا ہے اور میرا مولا صبر کر رہا ہے, فقط یہ نہیں کہ بے توجہی سے بیٹھا ہوا ہے
اور میرا مولا صبر کر رہا ہے. انتہائی صبر کیا ہے کہ ملعون چھڑی سے اللہ کیسے پہنچ گئی کربلا آپ کے پاس. یہ مصائب نہیں ہے, پہچانی ہے چوتھے امام کے مقام کو. کوئی میرے سامنے میرے باپ کے لیے ایک جملہ تو کہہ کے دیکھے, پہچانو عظمتوں کو سلام کرو سید الساجدین کی. ملون کے ہاتھ میں چھڑی ہے جن ہونٹوں کو رسول چوما کرتے تھے ان ہونٹوں سے ان دندان مبارک سے چھڑی کو مس کرتا جا رہا. کیسے صبر کیا ہوگا, کیسے برداشت کیا ہوگا. اللہ اکبر. دامن وقت بہت قلیل ہے میرے پاس, لیکن عزیزان محترم اے سوگوارا نے سید الساجدین, میرے مولا نے تمہیں ایک پیغام دیا ہے دربار یزید میں کھڑے ہو کر کہ اگر حالات ناسازگار ہوں, زمانہ ناموافق ہو, حمایتوں کے بجائے مخالفتیں سامنے ہوں, کوئی ساتھ دینے والا بھی نہ ہو, تو اس وقت استقامت کسے کہتے ہیں, کسے کہتے ہیں. مجلس کے حوالے سے, عزاداری کے حوالے سے بہت بڑا پیغام ہے. جب ایک پیڈ خطیب کو, ایک حکومتی خطیب کو ممبر پر لایا گیا ایک منصوبے کے تحت, دیکھیں منصوبے فقط آج نہیں بن رہے ہیں, 14 صدیاں پہلے بھی یہی منصوبے تھے, جن منصوبوں کے تحت ممبر کو آلودہ کیا گیا, ممبر کی حرمت کو پامال کیا گیا. یہ آج ہی کا مسئلہ نہیں ہے, میرے بچے کنفیوز نہ ہوں. میرا چوتھا امام آپ کو راہ عمل بتلا رہا ہے, میرا چوتھا امام آپ کو طریقہ عمل سمجھا رہا ہے. اب کنفیوژن کا, ایمبیگیوٹی کا شکار نہیں ہونا ہے. دیکھیے کہ چوتھے امام نے کیا کیا ہے, اینڈ دین یو ہیو ٹو ڈو دا سیم. کہ جب حکومتی خطیب آیا, میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا نہ اس خطبے کے نہ امام کے خطبے کے, لیکن جب اس نے ایک جملہ کہا ہے کہ حمد ہے اس رب ذوالجلال کی جس نے یزید کو سرخ رو کیا اور باغی کو ناکام کیا, یعنی یزید کو حق بتلایا جا رہا تھا اور حق کو دنیا کے سامنے غلط انداز سے پیش کیا جا رہا تھا. باغی کہہ کے خاکم بدہن دنیا کے سامنے پیش کیا جا رہا تھا. میرا امام کھڑا ہوا ہے, اگر آپ اپنے امام کے چاہنے والے ہیں تو یو ہیو ٹو ریئلائز یور ریسپانسبلٹی, یو ہیو ٹو ٹیک دا میسج آف سید سجاد امام زین العابدین کہ امام پیغام کیا دے رہے ہیں. جب غلط طریقے سے پیغام کو, روایت کو ممبر سے بیان کیا گیا, تو مولا نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ 700 کرسی نشین میرے حامی ہیں یا مخالف ہیں, یہ نہیں دیکھا کہ میرے اطراف میں مددگار کوئی ہے یا نہیں ہے, یہ نہیں دیکھا کہ میرے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہیں پاؤں میں بیڑیاں ہیں, بلکہ للکار کے کہا او بدبخت تو نے مخلوق کو راضی کیا ہے اور خدا کو ناراض کر دیا ہے. اللہ اکبر, تو نے مخلوق کو راضی کیا ہے خدا کو ناراض کر دیا ہے. پہلا پیغام کیا کہ ممبر خدا کو راضی کرنے کے لیے ہے, مخلوق کو راضی کرنے کے لیے نہیں ہے. خدا کو راضی کیجئے تاکہ خدا راضی ہو کر آپ کے بیان میں وہ اثر پیدا کرے کہ مخلوق بھی آپ سے راضی ہو جائے. میرے مولا کا پیغام کیا ہے کہ تو نے خالق کو ناراض کیا ہے, مخلوق کو راضی کیا ہے, اور میرے مولا نے اس کو ممبر سے اتارا ہے, اتارا ہے ممبر سے. یعنی دنیا کو یہ پیغام دیا کہ اگر کوئی ممبر پر آ کر غلط روایت کو بیان کرتا ہے یا غلط بات کو بیان کرتا ہے تو ہماری سیرت یہ ہے کہ وہ ممبر کا حقدار نہیں ہے, اسے ممبر سے نیچے اتار دینا چاہیے, ممبر سے نیچے اتار دینا چاہیے. یہ پیغام میں متواتر دے رہا ہوں, مجھے غرض نہیں ہے, میری کوئی الائنمنٹ نہیں ہے, میری کوئی سنسیئرٹی
कोई लॉयलिटी, कोई अटैचमेंट कहीं से नहीं है, जो हक के साथ है, जो हुसैन इब्ने अली के साथ हैं, जो अली इब्ने अबी तालिब के साथ हैं, जो मोहम्मद अरबी के साथ हैं, हम भी उनके साथ हैं, हम भी उनके साथ हैं। तो मेरा चौथा इमाम यह पैगाम दे रहा है और फिर खुद मिंबर पर आए, फिर खुतबा नहीं बयान करूंगा, सात तरह से जो पहचाना है, मैं नहीं आऊंगा उस तफसीर में। एक मरतबा हालात दरबार में ऐसे पैदा हुए कि यजीद को ये ख्याल गुजरा कि कहीं बसात उलट ना जाए। आज भी आप जाते हैं ना, उन अजानों को सुनते हैं, हर चीज को समझा कीजिए, हर चीज के अंदर एक फलसफा मौजूद है, क्यों रखा है उसी तरह से कायम और दायम और बाकी उन चीजों को, फलसफा मौजूद है। क्यों आज भी फज्र की अजान रोजे आशूर अजान शहजादा अली अकबर कहलाती है, इसलिए कि फलसफा मौजूद है, उस फलसफे को समझिएगा। हर चीज में फलसफा मौजूद है। अजान शुरू हुई, फसी और बलीग तकरीर करने वाला मेरा मौला एकदम खामोश हो गया, एकदम खामोश हो। फसाहत और बलागत उरूज पे थे, दरबार में तलातुम बरपा था, लेकिन जैसे ही अजान की आवाज बुलंद हुई, यजीद ने इशारा किया, अजान की आवाज बुलंद हुई, इमाम ने कलाम को रोक दिया। पहचानिएगा, क्या हम अपने आका को पहचानते हैं? मेरे बच्चों, मेरे नौजवानों, हम अपने मौला को इतना भी नहीं पहचानते जितना यजीद ने पहचाना था। सख्त जुमला कहा है मैंने और बुजुर्गों की ताईद के साथ कहा है, हम अपने मौला को इतना भी नहीं पहचानते हैं जितना यजीद ने पहचान लिया था। क्या पहचाना था? यजीद जानता था कि इनको रोकना मुश्किल है, इनके कलाम को मुनकते करना मुश्किल है। हाँ, अगर ये रुक सकते हैं तो एहतराम अजान में रुक सकते हैं, अजान की आवाज के साथ रुक सकते हैं। रुक गए अजान की आवाज, दुनिया को बतला दिया कि हमारा पैगाम यही तौहीद का पैगाम है, हमारा पैगाम यही रिसालत का पैगाम है, हमारा पैगाम यही वलायत का पैगाम है, बंदगी का पैगाम है। बस मुझे इजाजत दीजिएगा, क्योंकि आपको भी अजा में जाना है, मुझे भी एक लंबे सफर पे जाना है। तो मोहतरम, और गुफ्तगू जिस अंदाज से मैं आगे लेकर जाना चाहता था, जिन रवायात को बयान करना चाहता था, वो मुकम्मल ना हो सकें, लेकिन जो भी मिंबर से बयान किया जाता है, मेरा तो यकीन है, मेरा तो ईमान है कि वो जाकिर या खतीब का कमाल नहीं होता है, अताए मिंबर हुआ करती है। पहचानिए ये अजादारी क्या है, ये फर्श अजा क्या है, पैगाम क्या है चौथे इमाम का। देखिए, अभी जब मैं आ रहा था तो मैंने रास्ते में सोचा कि इस चौथे इमाम और इसकी जद्दा की हयात मुबारका में कितनी मुमासिलत है। वो भी भरे दरबार में गई थी, लेकिन हक के परचम को बुलंद किया था। ये भी भरे दरबार में गया और हक के परचम को बुलंद करके पलटा है। उस शहजादी का भी पहलू जख्मी था। मुस्तनद तरीन रवायतें हैं, मैं मॉडर्नाइजेशन की तरफ नहीं जाता हूं। ये नारे ना लगाइए कि 150 साल पुरानी रवायत या 100 साल पुरानी रवायत, नहीं, शहजादी के शिकमे अतहर में शहजादा मोहसिन ने शहादत पाई है या नहीं पाई है? पहलू जख्मी था। आयतुल्ला वहीद खुरासानी की मजालिस को आप शहजादी के हवाले से जो है तकरीर उनको सुनिए, ट्रांसलेशन के साथ मौजूद है। पहलू जख्मी है, लेकिन जख्मी पहलू की तकलीफ को भुलाकर, टूटी हुई पसलियों की तकलीफ को भुलाकर, बीबी हक को दुनिया के सामने पेश करने के लिए मस्जिद नबवी में आ गई हैं। और मेरा ये मौला ना बेड़ियों की फिक्र है, ना हथकड़ियों की परवाह है, ना तौक, ना लंगरे गरा,
حق کا پرچم بلند کرنا. میری شہزادی بابا کا ماتم کرنے کے لیے, روکا نہیں ہے ماتم, دنیا کو اعتراض ہوتا رہے, بابا کا ماتم کرنے کے لیے بچوں کے ہاتھ تھام کر شہر سے باہر کمرے میں جاتی تھی, لیکن نہ ماتم کو رکنے دیا, نہ عزا کو رکنے دیا, نہ گریے کو رکنے دیا. اور میرا یہ آقا اپنی جدہ کی سیرت پر عمل کرتے ہوئے 34 برس بابا کو روتا رہا ہے. 34 برس 11-15 دن اپنے بابا کا ماتم کیا ہے. یہ کتنے آسانی سے ہم کہہ دیتے ہیں, عزادار سن لیتے ہیں, آ گیا ہوں میں مصائب پر, کہ لنگرے گراں تھا, توق خاردار تھا, بیڑیاں تھیں, ہتھکڑیاں تھیں, لیکن روایتیں کہتی ہیں کہ خود میرے مولا کا وزن اتنا نہیں تھا جتنا ان توق و سلاسل کا وزن تھا. اللہ دو ہی جملے مجھے تاریخ میں ملے ہیں, دو ہی جملے ملے ہیں اس حوالے سے, ایک اس تیر کا وزن جو ششماہے پہ چلایا گیا ہے, روایتیں کہتی ہیں 6 مہینے کے شہزادے کا وزن اتنا نہیں تھا جتنا اس تیر کا وزن تھا جو فرملا کے کمان سے نکلا تھا. اور روایتیں کہتی ہیں اس توق و سلاسل کا وزن اس لنگر گراں, اس خاردار توق کا وزن امام کے جسم اقدس کے وزن سے زیادہ تھا. اور پھر فقط یہ نہیں کہ ان گراں زیورات کو پہن کے امام جا رہے ہیں, کبھی ہوتا رات پہ اونٹ پہ بٹھا دیے جاتے, لیکن جب شہر آتا مجمع آتا تو اونٹ سے اتار کر بیبیوں کے ناکوں کی مہار امام کے ہاتھ میں دے دی جاتی. اللہ خداوند عالم آپ کے اس گریے کو قبول فرمایا. سادار مجھے بتلائیے وہ بیٹا کیا کرے, وہ 34 برس گریا نہ کرے تو کیا کرے, جو یہ کہتا تھا کہ 11 محرم کو مجھے بابا کے لاشے کے پاس اس طرح سے گزارا گیا جیسے میں اس کا کچھ لگتا ہی نہ تھا. کیا کرے وہ بیٹا, جیسے میں اس کا کچھ لگتا ہی نہ تھا, وہ میرا بابا نہ تھا, میں اس کا بیٹا نہ تھا. پہچانی ہے, پہچانی ہے, آپ کو گریا کرنا ہے نا, آپ کو پرسا دینا ہے, آپ نے ہمیشہ اپنے آقا و مولا حسین کا پرسا آپ نے اپنے مولا کے فرزند امام زین العابدین کو دیا ہے, لیکن آج اپنے سید سجاد مولا کا پرسا اپنے آقا حسین ابن علی کو دینا ہے. مولا آپ کے سب سے بڑے عزادار کا ہم ماتم کرنے کے لیے آئے ہیں, مولا جو خون کے آنسو روتا رہا, پانی آیا تو گریا کیا, کھانا آیا تو گریا کیا, کسی مسافر کا پتا چلا تو گریا کیا, آج اس کا ماتم کرنے کے لیے آئے ہیں. خدا آپ کو صحت و تندرستی عطا کرے. بیمار کربلا کا ماتم ہے, عزادار حسین ابن علی کا ماتم ہے, جو ساری زندگی روتا رہا آج اس کو رونے کے لیے آئے ہیں. بڑا احسان ہے ثانیہ زہرا کا اس سلسلہ امامت پہ. عزادارو روایت کہتی ہے کہ جب 11 محرم کو یہ قافلہ چلنے لگا ہے, اور بطور خاص اس قافلے کو اس راستے سے گزارا گیا جہاں پہ شہداء کے بے گور و کفن لاشے پڑے ہوئے تھے, عزادار نے خدا کسی بیٹے کو اتنا مجبور نہ کرے, بابا کے بے گور و کفن لاشے کو دیکھا,
ایک مرتبہ روایت کہتی ہے کہ میرا مولا ساکت ہو گیا, میرے مولا پہ سکتہ تاری ہو گیا. قربان جائیے ثانیہ زہرا کے پھوپی بیٹ بھتیجے کو دیکھ رہی تھی, جاتے جاتے بھائی نے بہن کے حوالے کیا تھا سید سجاد کو. پھوپی کو خیال گزرا کہ کہیں میرا سجاد گزر نہ جائے, سلسلہ امامت کا کیا بنے گا. قربان جائیے علی کی شیر دل بیٹی کے روایت کہتی ہے کہ جیسے ہی میری بی بی نے سید سجاد کی اس حالت کو دیکھا ہے نا, بی بی نے سوچا کہ کہیں سجاد کی روح پرواز نہ کر جائے. ایک مرتبہ شہزادی نے خود کو ناکے سے گرایا, آواز دی بیٹا سجاد پھوپی کی قبر لو بیٹا, بیٹا تیری پھوپی ناکے سے گر رہی ہے. اجرکم اللہ اجرکم اللہ. شہزادی نے خود کو ناکے سے گرایا. عزادارہ نے امام آپ سرکار وفا کی مصائب میں سنتے ہیں نا کہ سرکار وفا پشت زلجنا سے نہر فرات کی طرف جب چلے ہیں تو بازو قلم ہو چکے تھے, سہارا لے نہیں سکتے تھے. قیامت کا گریہ ہوتا ہے نا اس روایت پر, لیکن شیر خدا کا شیر تھا, خود کو سنبھال لیا ہوگا. ذرا مجھے بتلائیے سرکار وفا کی یہ شہزادی جس کے ہاتھ بسے پشت بندے ہوئے تھے جب ناکے سے گری ہے اپنے بیمار بھتیجے کو بچانے کے لیے تو کیسے سہارا لیا ہوگا, نجف کی طرف دیکھا ہوگا, آئیے بابا کربلا کی طرف دیکھا ہوگا, آئیے ابا. اجرکم اللہ. بس چند لمحوں کی زحمت ہے عزادارو, میرا مولا گریا کرتا رہا ہے. جب گزرتا تھا بازاروں سے, جب گزرتا تھا قصاب کی دکان کے پاس سے, میں نے پچھلے سال بھی بیان کیا تھا, تو قصاب بڑھ کر کٹے ہوئے گوشت پہ کپڑا ڈال دیتے تھے. میرا مولا نزدیک پہنچتا تھا اور تین سوال کرتا تھا, عزادارو خدا تمہارے گھروں کو شاد و آباد رکھے. کوئی دل سید سجاد سے پوچھے بابا کا غم کیا ہے, کوئی دل سید سجاد سے پوچھے کربلا کی عزا کیا ہے. تین سوال کرتے تھے. پہلا سوال کرتے تھے کہ بھائی جب تُو نے اس جانور کو ذبح کیا تھا تو ذبح کرنے سے پہلے اسے پانی تو پلا لیا تھا نا. وہ مومن یہ کہتا تھا کہ مولا آپ کے جد کی شریعت یہ کہتی ہے کہ ذبیحہ جب تک تین مرتبہ پانی سے منہ نہ موڑے اسے پاؤں سے قط اسے ذبح نہیں کرنا چاہیے. بس اتنا سنتا تھا میرا مولا دل کو تھام کے کہتا تھا کربلا میں وہ کون سے مسلمان تھے, تین دن کا بھوکا پیاسا میرا بابا زمین کربلا پر شہید کر دیا گیا, کسی کو شریعت یاد نہ آئی. آخری جملے ہیں, میں مختصر کر رہا ہوں. دوسرا سوال کرتا تھا میرا مولا کہ بھائی جب تُو نے جانور کو ذبح کیا تھا جو آلہ تُو نے استعمال کیا تھا تُو نے دھیان تو کر لیا تھا نا, وہ کند آلہ تو نہیں تھا, تیز دھار آلے سے ذبح کیا تھا. کہتا تھا کہ مولا شریعت پابند کرتی ہے کہ تیز دھار آلے سے رگے گردن کو قطع کرنا چاہیے تاکہ جانور کو اذیت نہ ہو. رو کے میرا مولا کہتا تھا شریعت ایک جانور کا اتنا خیال کرے اور یہ مسلمان پالداران شریعت کند خنجر چلتا رہا, آواز سیدہ آتی رہی. اجرکم اللہ زادارو. آواز سیدہ آتی رہی, اے شمرہ حصہ چلانا, اے شمرہ حصہ چلانا. آخری جملہ ہے زادارو. میرا مولا پوچھتا تھا بھائی جب تُو نے اس جانور کو ذبح کیا تھا تُو نے دھیان تو کر لیا تھا نا, کوئی دوسرا جانور نزدیک تو نہیں تھا, کوئی دیکھ تو نہیں رہا تھا. وہ کہتا تھا مولا شریعت کہتی ایک جانور کے سامنے دوسرے جانور کو ذبح نہیں کرنا چاہیے. میرا مولا رو کے کہتا تھا پھر وہ کون سے مسلمان تھے, 70 قدم کے فاصلے سے میری پھوپی دیکھتی رہی, خنجر چلتا رہا, آواز آتی رہی.
قادر سے بول لعنت اللہ علی القوم الظالمین سيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون. رب ذوالجلال ہماری اس عبادت کو قبول و مقبول فرما, اس عبادت کا ہمیں جو بھی ثواب ملا ہے, جو بھی اجر ملا ہے, اس ثواب اور اس اجر سے ہمارے ایمان کو تقویت اور ہماری زندگیوں کو معنویت اور روحانیت عطا فرما. ہمیں یہ توفیق عطا فرما کہ جب تک اس دنیا میں رہیں نام محمد و آل محمد کے ساتھ زندہ رہیں, اور جب اس دنیا سے رخصت ہو تو ہمارے لبوں پہ محمد و آل محمد کا نام ہو. رب ذوالجلال جس گھر میں فرش عذاب بچھے اس گھر سے بلائیں دور ہو جائیں, بیماریاں دور ہو جائیں, خطا کار کی خطائیں معاف ہو جائیں, رزق و روزی میں برکت عطا ہو. سب سے بڑی دعا, اس سے بڑھ کر دعا فی زمانہ ممکن نہیں ہے. ہر مجلس میں عرض کر رہا ہوں, تکراراً ان جملوں کو بولنا چاہیے, ہاتھوں کو بلند کیجئے. آپ وقت نہیں رکھتے ہیں, آپ کے پاس وقت نہیں ہے, لمبی دعا نہیں مانگ سکتے, اس ایک جملے کو مکمل دعا سمجھ کر بارگاہ قاضی الحاجات میں پیش کر دیں. یہ مکمل دعا ہے فی زمانہ. اے رب ذوالجلال, اے پاک پروردگار, اے محمد و آل محمد کے رب, جملے کو یاد رکھیے گا, ہم سب کو منتظرین امام وقت میں شامل فرما, یوسف زہرا کے ظہور میں تعجیل فرما, ماتم حسین اللہ.